مگر رانی سو تو جو ہوتی ہے وہ چون کی بھی بری ہوتی ہے میری بات سن کے رانی نے آپ سمجھ گیا سو تو سے کہتے ہیں آپ مجھ سے پریم زیادہ کرتے ہو میں کسی کام یوگ نہیں ہوں ناچ رانی میری بات سنیں میں ماتر دو لفظوں کے ماتم سے آپ کو سمجھاؤں گا باقی آپ کی سمجھ ہے جیسا آپ چاہو ویسا ہی ہوگا کہیے ناچ ¡Gracias!